جی بالکل. اب وزارت خزانہ اور وزارت آئی ٹی کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ گوگل کو جو ہے وہ پیمنٹ کی جا رہی ہے اور اس کے بعد جو کیریئر پیڈ ایپس وہ باقاعدہ طور پہ محصل نہیں ہوں گی, لیکن اب گوگل کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے کہ ان کو جو رقم ہے وہ موصول نہیں ہوئی ہے, تو اس لیے سروسز جو ہیں وہ بند کر دی گئی ہیں, فی الحال معطل ہیں. اور اس میں گوگل پلے اسٹور جو ہے اس پہ کریڈٹ کارڈ سے صرف جو ادائیگی ہیں وہ جن میں پیمنٹ ہوتی ہے وہ صرف ممکن ہیں, اور اس کے علاوہ موبائل آپریٹر سے ادائیگیوں والا جو اپلیکیشن کا آپشن ہے وہ بھی فی الحال بند کر دیا گیا ہے. اور تحال وزارت آئی ٹی کی طرف سے اور وزارت خزانہ سے جو فیصلے ہیں اس میں بھی اس حوالے سے نہیں بتایا گیا کہ ان کو پیمنٹ ٹرانسفر کی گئی ہے کہ نہیں, لیکن فی الحال جو پاکستان میں گوگل کی پیڈ سروسز ہیں وہ صرف کریڈٹ کارڈ سے ہو سکتی ہیں, باقی سروسز جو ہیں وہ بند کر دی گئی. ٹھیک ہے یاسر, بے حد شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے.